براہراس لیے چلتے ہیں آپ کو کراچی، جہاں پر ایم کیو ایم کا یوم تاسیس مصطفیٰ کمال خطاب کر رہے ہیں۔ کراچی کی میری ماں بہنوں، بزرگوں، نوجوانوں، اس پنڈال میں موجود ایک ایک فرد مظلوموں کا مجمع ہے، مظلوم کراچی کا یہاں جمع ہے۔ ہر زبان بولنے والا اتنی بڑی تعداد میں، وہ جو حق کی راہ پر چلنے والے لوگ ہیں لیکن آج پریشان ہیں، آج مظلوم ہیں، آج ظالم حکمران ہم پر ظلم کر رہا ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ جہاں حق ہے وہاں اس کی مدد ہے۔ اے میری ماں، بہنوں، بزرگوں، نوجوانوں، آج اس حق والوں کے ہوتے ہوئے یہ ظالم حکمران ہم پر حکمرانی ہم پر ظلم کیسے کر پا رہا ہے، یہ میرا مظلوموں سے سوال ہے۔ ہم مظلوموں سے کوئی کوتاہی ہو رہی ہے؟ ہم مظلوموں سے کوئی غلطی ہو رہی ہے؟ مصطفیٰ کمال اس وقت خطاب کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ سپریم کورٹ کے منصور علی شاہ صاحب جسٹس ایک آرڈر پاس کیا ان کی بینچ، اور اس آرڈر کے اندر انہوں نے بڑا کلیئر بتا دیا کہ جی بریت کی جو درخواستیں ہیں وہ کب کب لگیں گی۔ اس میں سے ایک وجہ انہوں نے بتائی کہ جی جب کوئی کرائم ہی نہ ہوا ہو تو بری کر دیں تاکہ عدالتوں پہ بوجھ نہ رہے، وہ کیسز چلتے نہ رہے۔ سپریم کورٹ یہ مثالیں کب بنائے گا؟ ایسے لوگوں کے خلاف جو اس طرح کی ایف آئی آر کاٹ رہے ہیں، ایسے آفیسرز اور ایسے لوگ جو اس طرح کے کیسز کو ججز چلا رہے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔